باقاعدہ تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے جس موقع پہ جو دعا سکھلائی، جو الفاظ سکھلائیں، ان میں حکمتوں کے سمندروں کو پرو دیا، ان میں حکمتوں کی کائنات کو یوں یکجا جو ہے اس میں بند کر دیا ان الفاظ میں۔ دعاؤں کا سلسلہ ہمارا چل رہا، بات چیت چل رہی، ان کی حکمتوں پہ اللہ جل جلالہ کی توفیق سے بات چیت ہو رہی۔ تو جو بالکل جن سے انسان کا چارہ کار نہیں، کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، واش روم جانا آنا، یہ سلسلہ چل رہا، تو کھانے پہ بات کرتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ بسم اللہ وعلی برکت اللہ، کہ میں اللہ کا نام لیتا ہوں، اللہ سے برکت طلب کرتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے کھانا شروع کرتا ہوں۔ اب یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر کام میں یہ مسنون ہے کہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ اللہ کا نام جو ہے وہ لینا چاہیے۔ اب یہ ہے کہ کھانے پہ بھی اللہ کا نام لیا جا رہا ہے، اس چیز کا اقرار کیا جا رہا ہے۔ بہت میں ہم بندہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ نے دیا ہے، اونٹ لیا ہے اللہ نے دیا، بکرا اللہ نے دیا، فلاں چیز اللہ نے دی، فلاں چیز اللہ نے دی۔ اب یہ ہے کہ کھانا سامنے پڑا ہے تو یہ کس نے دیا؟ بیگم نے دیا، اماں نے دیا، بہن نے دیا، نوکر نے دیا، ہم نے خود ہم گئے اور چیزیں لے کر آئے تو یہ کھانا بھی ہم نے خود ہی تیار کیا، خود پکایا، خود ہی تیار کیا۔ اس میں براہ راست کھیت جو ہے وہ کھیتی نکال رہا، اب فروٹ آئے تو اللہ نے فروٹ بنائے، براہ راست اللہ جل جلالہ کا، اللہ کی قدرت کا کام ہے۔ اب یہ ہے کہ چائے بنی ہے، کھانا بنا ہے، بریانی بنی ہے، مٹن بنا ہے، چکن بنا ہے، جو بھی کھانے کی چیزیں ہیں، پیزا ہے، شاورما ہے، اس میں براہ راست اللہ جل جلالہ جو ہے استعمال فرما رہی ہیں کس کو؟ بندے کو۔ تو تصور میں آتا ہے شاید میں خود بنا رہا ہوں، شاید وہ چیز ہی کوئی اور چیز کر رہی ہے۔ تو اللہ جل جلالہ نے یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ اللہ کے نام سے، شکرانے سے اور اللہ سے برکت لے کر شروع کرتا ہوں، کہ اس میں ایک تو شیطان چلا جائے، دوسرا یہ ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، اس میں میرا کوئی کردار نہیں۔ برکت بھی اللہ جل جلالہ دیں گے کہ بہت سارا کھانا ہو، کہ وہ کیا ہے کہ وبال پیٹ بن جائے، معدے کے لیے وبال بن جائے، جسم کے لیے وبال بن جائے۔ اب اس کھانے میں کیا تربیت کی جا رہی کہ اللہ کا نام لے کر اس چیز کا اقرار کیا کہ کچن میں بنائے ہوئے کھانے پر بھی اللہ کی قدرت ہے، اللہ نے ہی ہمیں اس قابل بنایا ہے کہ ہمارے سامنے کھانا پڑا ہے، تو ہم اس موقع پر اللہ کا نام لے لیا کریں۔